Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, this is your online class of political science. Today is 15th of December 2020. Today our lecture is Supreme Court and its इख्तियारात of rise. Supreme Court. अजीज़ तालिबात, 1973 के आइन के तहत एक आला वफाकी अदालत कायम की गई जिसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। ये मुल्क की तमाम बड़ी अदालतों पर बरतरी हासिल है और बड़े बड़े शहरों में इसके झैली बेंच भी कायम किए गए हैं। इसकी तंजीम क्या है? आइन की दफ़ा नंबर 176 की रूह से सुप्रीम कोर्ट एक चीफ जस्टिस और इतने जजों पर मुश्तमिल होगी जिनकी तादाद का तयन पार्लियामेंट कानून साजी के ज़रिए करेगी। इस किस्म के कानून की अदम मौजूदगी में ये तादाद सदर मुकर्रर करेगा। आजकल इसकी तादाद 17 मुकर्रर की गई है। 18वीं आइनी तरमीम की रूह से सदर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुकर्रर करेगा। जजों की तकर्री 18वीं आइनी तरमीम के तहत सदर सुप्रीम कोर्ट के जजों की तकर्री अदालती कमीशन और पार्लिमानी कमेटी की सिफारिश पर करेगा। अदालती कमीशन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 9 अफराद पर मुश्तमिल होगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर तरीन जज, सुप्रीम कोर्ट का एक साबिक चीफ जस्टिस या जज 2 साल के लिए, वफाकी वज़ीर कानून और इंसाफ, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान बार कौंसिल का मुंतखब शुदा नुमाइंदा 2 साल के लिए। पार्लिमानी कमेटी 8 अफराद पर मुश्तमिल होगी। कौमी असम्बली और सेनेट में से 4 अरकान लिए जाएंगे। कौमी असम्बली तहलील होने की सूरत में पार्लिमानी कमेटी सिर्फ सेनेट के अरकान पर मुश्तमिल होगी। दोनों ऐवानों में निस्फ का ताल्लुक हुकूमत और निस्फ का ताल्लुक हिज़्ब इख्तिलाफ से होगा। कमेटी के अरकान की नामजदगी कायदे हिज़्ब इक़्तिदार और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ करेंगे, जबकि हिज़्ब इख्तिलाफ की अददी क़ुव्वत के तनासुब से नुमाइंदगी मिलेगी। पार्लिमानी कमेटी अदालती कमीशन की तजवीज़ करदा तकर्री की 14 रोज़ में तौसीक करेगी। बसूरत दीगर ये खुद ब खुद मुअस्सर होगी। पार्लिमानी कमेटी किसी नाम को 3/4 अक्सरियत से मुस्तरद कर सकेगी। मुस्तरद होने की सूरत में कमीशन कोई दूसरा नाम तजवीज़ करेगा। कमेटी तौसीक के बाद इन नामों को सदर की मंजूरी के लिए भेजेगी। पार्लिमानी कमेटी के इजलास के रिकॉर्ड रखे जाएंगे और कमेटी जुडिशल कमीशन की सिफारिशात मंजूर ना करने की ठोस वजूहात तहरीर करेगी। अहलियत को देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए जो शराइत ज़रूरी हैं उनमें वो पाकिस्तान का शहरी हो, कम से कम 5 साल तक हाई कोर्ट का जज रह चुका हो, किसी हाई कोर्ट में 15 साल तक बतौर एडवोकेट काम कर चुका हो। अपना ओहदा संभालने से कबल चीफ जस्टिस सदर मुमलिकत के रूबरू हलफ उठाएगा, जबकि बाकी जज चीफ जस्टिस के रूबरू हलफ उठाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के जजों की रिटायरमेंट की उम्र 65 साल मुकर्रर की गई है। वो जब चाहें खुद भी सदर को अपना इस्तीफ़ा पेश कर सकते हैं। सदर मुमलिकत किसी जज को बदनवानी या जहनी और जिस्मानी माजूरी की सूरत में आला अदालती कौंसिल की रिपोर्ट पर बरतरफ कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का मुस्तकिल सदर मकाम इस्लामाबाद है। चीफ जस्टिस सदर की इजाज़त से किसी और जगह भी इजलास बुला सकता है। लाहौर और कराची में अदालत के मुस्तकिल बेंच कायम हैं। आइन की आर्टिकल 180 की रूह से जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा किसी वजह से खाली हो तो सदर सीनियर तरीन जज को कायम मकाम चीफ जस्टिस मुकर्रर करेगा। आइन की दफ़ा नंबर 181 की रूह से जब सुप्रीम कोर्ट के किसी जज का ओहदा खाली हो तो सदर हाई कोर्ट के किसी जज को जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने का अहल हो, सुप्रीम कोर्ट का कायम मकाम जज मुकर्रर करेगा। अगर सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद कम हो या किसी वजह से जजों की तादाद में आर्जी तौर पर इजाफा नागुज़ीर हो तो चीफ जस्टिस सदर की इजाज़त से किसी ऐसे शख्स को जो सुप्रीम कोर्ट का जज रह चुका हो, उसे ओहदा छोड़े हुए 3 साल से ज़ायद ना हुए हों, या हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की इजाज़त से हाई कोर्ट के किसी ऐसे जज को जो मतलूबा शराइत पूरी करता हो, आर्जी जज मुकर्रर कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट के जज अपना ओहदा छोड़ने के बाद वकालत नहीं कर सकते, ना ही किसी नफ़ा बख्श ओहदे पर फायज हो सकते हैं। अलबत्ता वो किसी अदालती नौइयत के ओहदे पर फायज हो सकते हैं, मसलन लॉ कमीशन, इलेक्शन कमीशन, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सरबराही या रुकनीत। तनख्वाह और मरात। सुप्रीम कोर्ट
کہ ججوں کو معقول تنخواہ اور الاؤنسز اور دیگر مرات حاصل ہوتی ہیں جن پر صدر کو وقتاً فوقتاً نظر ثانی کا اختیار حاصل ہے۔ ریٹائرمنٹ پر انہیں معقول پینشن بھی دی جاتی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں سپریم کورٹ کے اختیارات و فرائض کی طرف۔ پہلا اختیار ہے ابتدائی دائرہ سماعت۔ ابتدائی دائرہ سماعت کے تحت سپریم کورٹ کو 2 قسم کے اختیارات حاصل ہیں۔ وفاقی تنازعات۔ سپریم کورٹ کو ایسے تمام تنازعات میں ابتدائی دائرہ سماعت حاصل ہے جو وفاقی حکومت اور ایک یا ایک سے زائد صوبائی حکومتوں کے مابین ہو یا صوبائی حکومتوں کے درمیان ہو، لیکن سپریم کورٹ اس قسم کے تنازعات میں صرف توضیحی فیصلے کرنے کی مجاز ہوگی۔ بعض تنازعات صرف عدالت کی رائے جاننے کے لیے پیش کیے جاتے ہیں تاکہ فریقین کے حقوق و فرائض کا تعین ہو سکے۔ یہ توضیحی فیصلے ڈکلیریٹری ججمنٹ کہلاتے ہیں۔ احکام جاری کرنے کا اختیار۔ سپریم کورٹ کسی متاثرہ فریق کی درخواست پر بنیادی حقوق کے نفاذ کے سلسلے میں عدالت جو احکامات جاری کر سکتی ہے ان کی تفصیل اس طرح سے ہے۔ نمبر 1، عدالت کسی بھی سرکاری ادارے یا مقامی حکام کو روک سکتی ہے جس کے وہ قانونی طور پر مجاز نہیں، یا انہیں ایسے اقدام کا حکم دے سکتی ہے جو ان کے قانونی فرائض میں شامل ہے۔ نمبر 2، عدالت کسی بھی ادارے یا حکام کے ایسے اقدام کو غیر مؤثر قرار دے سکتی ہے جس کے وہ قانونی طور پر مجاز نہیں۔ نمبر 3، کسی بھی سرکاری عہدے کے دعوے دار سے جواب طلب کر سکتی ہے کہ وہ کس قانون کے تحت متعلقہ عہدے پر فائز ہونے کا دعوے دار ہے۔ نمبر 4، متاثر فریق کی درخواست پر نظر بند شخص کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے سکتی ہے تاکہ عدالت اطمینان کر سکے کہ اسے غیر قانونی طور پر نظر بند نہیں کیا گیا۔ متاثرہ فریق کی درخواست پر بنیادی حقوق کے نفاذ کے سلسلے میں حکام کو ضروری اقدامات کی ہدایت کر سکتی ہے۔ اپیلوں کی سماعت کا اختیار۔ سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں کی سماعت کا اختیار رکھتی ہے۔ ہائی کورٹ نے ماتحت عدالت کے فیصلے کو بدل کر ملزم کو موت یا عمر قید کی سزا دی ہو یا سزا میں اضافہ کر دیا ہو۔ ہائی کورٹ نے ماتحت عدالت سے مقدمہ خود سماعت کے لیے منگوایا ہو اور ملزم کو موت یا عمر قید کی سزا دی ہو۔ ہائی کورٹ نے کسی کو توہین عدالت کے جرم میں سزا دی ہو۔ ایسے مقدمات جن کی مالیت 50,000 سے کم نہ ہو، ہائی کورٹ خود تصدیق کر دے کہ مقدمہ آئین کی روح سے وضاحت طلب ہے۔ دیگر صورتوں میں اپیل کے لیے سپریم کورٹ سے پہلے اجازت لینا پڑتی ہے۔ مشاورتی اختیار۔ آئین کی آرٹیکل 186 کی روح سے اگر صدر کسی اہم قانونی نکتہ یا مفاد عامہ کے مسئلے پر سپریم کورٹ سے مشورہ طلب کرے تو آئین کی روح سے عدالت اس کا جائزہ لینے کے بعد مشورہ دینے کی پابند ہے، لیکن صدر اس رائے پر عمل کرنے کا پابند نہیں۔ ہدایت جاری کرنے کا اختیار۔ عدل و انصاف کے قیام کی خاطر سپریم کورٹ زیر سماعت مقدمات کے بارے میں ہدایات جاری کر سکتی ہے۔ وہ کسی بھی فرد کو پیش کرنے یا دستاویز کی فراہمی کا حکم دے سکتی ہے۔ اس قسم کی ہدایات کا اطلاق پورے ملک پر ہوگا۔ سپریم کورٹ نے اپنے عدالتی فیصلوں پر بعض فنی وجوہ یا نئے شواہد اور واقعات کی روشنی میں نظر ثانی کی مجاز ہے، لیکن ایسا کرتے وقت اسے پارلیمنٹ کے قوانین اور خود اپنے بنائے ہوئے قوانین کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ یہ اختیار اس لیے دیا گیا تاکہ غلطی کی تلافی ہو سکے۔ اگر کوئی شخص عدالت کے کام میں رکاوٹ ڈالے، مداخلت کرے، حکم کی تعمیل نہ کرے یا عدالت کے خلاف نفرت پیدا کرے تو عدالت ایسے شخص کو توہین عدالت کے جرم میں سزا دے سکتی ہے۔ سپریم کورٹ آئین کی محافظ ہے۔ اگر کوئی فرد یا ادارہ ایسا اقدام اٹھائے جو آئین سے متصادم ہو تو سپریم کورٹ اس کا نوٹس لیتی ہے۔ مثلاً 1993 میں صدر غلام اسحاق خان نے قومی اسمبلی توڑی اور نواز شریف وزارت برطرف کر دی تو سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے قومی اسمبلی اور وزارت کو بحال کر دیا۔ سپریم کورٹ ماتحت عدالتوں کی نگرانی کرتی ہے۔ ایک ہائی کورٹ سے مقدمہ دوسری ہائی کورٹ میں منتقل کر سکتی ہے۔ دستور کی روشنی میں اپنے اور ماتحت عدالتوں کے قواعد و ضوابط مرتب کرتی ہے۔ سپریم کورٹ کے ایسے تمام فیصلے جن میں کسی قانونی نکتے کی وضاحت کی گئی ہو ماتحت عدالتوں کے لیے قانون کی حیثیت رکھتے ہیں۔ سپریم کورٹ وفاقی شرعی عدالت کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں کی سماعت کرتی ہے۔ عدالت کسی مسئلے کا از خود نوٹس سو موٹو ایکشن بھی لے سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی سپریم کورٹ کے اختیارات و فرائض کا جائزہ مکمل ہوا۔ گھر پر رہیے، محفوظ رہیے، فی امان اللہ۔